اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین. دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے. ناظرین ہماری بھی یہی دعا ہے کہ آپ یوں ہی سدا ہنستے مسکراتے رہیں اور اچھے سے اپنی زندگی گزارتے رہیں. دوستو آج ہم آپ کو لیمن اینڈ ہنی کا فیشل ماسک بنانے کا طریقہ بتائیں گے. اس فیشل ماسک کو استعمال کرنے سے آپ کی نہ صرف یہ کہ چہرہ صاف ہوگا, یعنی چہرے کے جو داغ دھبے وغیرہ ہیں, نہ صرف یہ کہ آپ کو ان سے نجات ملے گی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس فیشل ماسک کو استعمال کرنے سے آپ کی رنگت میں بھی نکھار آئے گا. یعنی اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا رنگ نکھرے, آپ کا رنگ گورا ہو, تو تب بھی آپ یہ فیشل ماسک استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس کے استعمال سے آپ کو جو ہے چہرے پر جو مختلف ایکنی پمپلز وغیرہ نکلتے ہیں ان سے بھی تحفظ ملے گا. ناظرین اس فیشل ماسک کو بنانے کا طریقہ بھی انتہائی آسان ہے اور بآسانی آپ اس فیشل ماسک کو بنا سکتے ہیں. اس کے لیے جو ہمیں چیزیں درکار ہیں وہ ہیں, ہم ایک چمچ شہد لیں گے اور تقریباً آدھا لیمو لے لیں گے. ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہاف لیمن, تو ہم نے سمپلی لیمن کا جو ہے وہ شہد میں ایڈ کر دینا ہے. ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے لیمن کو شہد میں نچوڑ دیا ہے, لیکن ہم اسے مزید یہ کہ مکس کر لیتے ہیں. دوستو بس آپ نے سمپلی ایسے ہی شہد میں جو ہے آدھے لیمو کا رس نچوڑ کے اسے مکس کر لینا ہے اور اسے اس کے بعد آپ نے اپنے چہرے پر لگا دینا ہے. اس فیشل ماسک کو آپ لگائیں گے تو آپ کو فوائد ہم نے بتا دیے ہیں کہ آپ کے چہرے کو یہ صاف کرے گا, مختلف جو داغ دبے ہیں ایکنی پمپل سے نجات دے گا, اس کے علاوہ رنگت میں نکھار لائے گا. اس فیشل ماسک کو آپ کبھی بھی استعمال کر سکتے ہیں, چہرے پر آپ بنا کر لگا لیں اور صرف 20 سے 30 منٹ بعد آپ اپنا چہرہ دھو سکتے ہیں. آپ چاہیں تو ہفتے میں 3 سے 4 دفعہ استعمال کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ بھی استعمال کر سکتے ہیں, لیکن 3 سے 4 دفعہ جو ہے ہفتے میں استعمال کرنا بہت ہو جائے گا. اتنا دفعہ آپ استعمال کریں گے آپ دیکھیں گے آپ کا چہرہ جو ہے وہ ایکنی پمپلز سے بھی محفوظ رہے گا, اس کے ساتھ ساتھ آپ کی رنگت میں بھی نکھار آئے گا اور چہرے کے داغ دھبے وغیرہ بھی ختم ہوں گے. ضرور ناظرین اس ریمیڈی کو استعمال کیجئے گا. اس فیشل ماسک کے بارے میں دوسروں کو بھی بتائیے گا. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت چاہتا ہوں. Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر, ان دعاؤں میں ایسا اثر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ